أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركزی خانقاہ طارقیہ جہانگیریہ سیکٹر 5A1 نارتھ کراچی سے میں حضور دامت برکات العالیہ کا خلیفہ حاضر خدمت ہے۔ الحمدللہ عز و جل سلسلے کی ترویج اشاعت کا سلسلہ سالہ سال سے جاری ہے اور میاں حضور دامت فیوض القدسیہ کے مریدین، معتقدین، محبین اور خلفاء کراچی نہیں بلکہ پاکستان اور پاکستان کے علاوہ بیرون ممالک میں بھی جو ہے سلسلے کی ترویج اشاعت کے لیے مصروف عمل ہیں۔ الحمدللہ عز و جل ان بڑھتی ہوئی خدمات کے پیش نظر میاں حضور دامت فیوض القدسیہ نے مرکزی خانقاہ طارقیہ جہانگیریہ کے لیے ایک جگہ خریدنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے، جس کے سلسلے میں آپ تمام احباب مجھ سمیت میاں حضور کے تمام خلفاء، مریدین، معتقدین، محبین سے گزارش ہے کہ اس مرکزی خانقاہ طارقیہ جہانگیریہ کے لیے اپنے عطیات لازمی طور پر جو ہے جلد از جلد جو ہے ہو سکے تو ڈائریکٹ میاں حضور دامت فیوض القدسیہ کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں، ورنہ میاں حضور کے جو سینئر خلفاء ہیں ان کی بارگاہ میں پیش کیے جا سکتے ہیں، اور جو احباب کراچی سے باہر یا پاکستان سے باہر دیگر ممالک کے اندر سلسلے کی ترویج اشاعت میں مصروف عمل ہیں تو وہ اپنے تمام تر عطیات صرف اور صرف میاں حضور دامت برکات العالیہ کے پرسنل اکاؤنٹ جو کہ بینک الحبیب میں ہے اور اکاؤنٹ ٹائٹل طارق احمد ہے، اکاؤنٹ نمبر جو ہے آپ کو سوشل میڈیا پر، فیس بک پیج پر اور واٹس اپ گروپ کے اندر جو ہے آسانی سے میسر آ سکتا ہے، آپ وہاں سے اس کو حاصل کر سکتے ہیں، اور آپ تمام اپنے عطیات جو ہے مرکزی خانقاہ طارقیہ جہانگیریہ کے لیے اپنے تمام تر عطیات صرف اور صرف میاں حضور کے پرسنل اکاؤنٹ نمبر کے اندر ہی جو ہے بھیجنے کی کوشش فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں تو کہ اللہ کریم میاں حضور دامت فیوض القدسیہ کے فیوض و برکات سے ہم سب کو اسی طرح مستفیض فرمائے اور میاں حضور کے صدقے ہم پر اپنا خاص کرم فرمائے اور دارین کی نعمتیں، برکتیں، سعادت ہم مجھے اور آپ ہم سب کو عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، میں حکیم فرحان طارقی، خلیفہ میاں حضور حکیم طارق شاذلی صاحب کا اپنے تمام مریدوں اور معتقدین کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ میاں حضور حکیم طارق شاذلی صاحب نے مرکزی خانقاہ طارق جہانگیری ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ سینٹر 5A1 نارتھ کراچی سے اعلان فرمایا ہے کہ مرکزی خانقاہ کے زیر انتظام خانقاہ کے لیے پلاٹ کے حصول کے لیے فنڈ ریزنگ درکار ہے۔ اب میرے تمام مرید اور معتقدین اپنے اپنے عطیات میاں صاحب حکیم طارق شاذلی صاحب کے پرسنل اکاؤنٹ نمبر جو کہ مختلف ویب سائٹس، ٹویٹر اکاؤنٹ حکیم طارق شاذلی .com، یوٹیوب اکاؤنٹ، یوٹیوب چینل ہمارا جوائز میں روحانیت اور دیگر سوشل میڈیا کے اوپر بآسانی دستیاب ہے، اس میں اپنے اپنے عطیات ڈائریکٹلی جمع کروائیں۔ ہمارے مجھ سمیت دیگر پیر بھائی بھی اپنے اپنے ادارے الحمدللہ چلا رہے ہیں، لیکن یہ میاں صاحب نے مرکزی خانقاہ کے لیے اعلان فرمایا ہے، مجھ سمیت تمام لوگ مرکزی خانقاہ کی اپنی ذاتی جگہ کے لیے جو جو ایفرٹ کر سکتے ہیں بالخصوص فنڈ ریزنگ کے حوالے سے، ان سے میری درخواست ہے کہ میاں صاحب کے پرسنل اکاؤنٹ میں جتنا جلدی ہو سکے اور زیادہ سے زیادہ اپنے عطیات جمع کرائیں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں خلیفہ میاں حضور شاہمرہ طارقی کوئٹہ بلوچستان سے، الحمدللہ میاں حضور کے زیر سایہ ان کی نگرانی میں نارتھ کراچی سیکٹر 5A میں ایک عظیم الشان خانقاہ کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے، جس کے لیے تقریباً زمین کی خریداری کا عمل وہ مکمل ہو چکا ہے، اور اس میں ایک عظیم پروجیکٹ جس میں ایک عالی شان مسجد، مدرسہ، روحانی و طبی علاج گاہ اور درس گاہ، ایک مسافر خانہ اس پروجیکٹ میں شامل ہیں، اور میں تمام میاں حضور کے جو خلفاء ہیں پوری دنیا میں، جو ان کے مریدین ہیں، خاص کر بلوچستان سے تعلق رکھنے والے میاں حضور کے خلفاء و مریدین سے گزارش کرتا ہوں کہ اس پروجیکٹ میں
زیادہ سے زیادہ اور جتنا ہو سکے اپنا حصہ اس میں ڈالیں، اور خلفاء کرام سے میری درخواست ہے کہ اپنے اپنے علاقوں میں اس پروجیکٹ کے فنڈ کے لیے کام کریں، اور تاکہ جلد از جلد اس پروجیکٹ، اس عظیم خانقاہ کا قیام عمل میں لایا جا سکے، اور جو بھی فنڈ ہو جمع ہو یعنی خلفاء کرام کے پاس، وہ میاں حضور کے نام سے جو بینک اکاؤنٹ ہے بینک اعلیٰ حبیب میں، صرف اسی میں جمع کرائیں، اس کے علاوہ کسی بھی اکاؤنٹ میں کوئی رقم جمع نہ کروائیں۔ السلام علیکم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی نبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حافظ محمد عامر تاریخی شاذلی، خلیفہ میاں حضور دامت برکاتہم العالیہ، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ میاں حضور دامت برکاتہم العالیہ نے ایک جگہ کی خریداری کے حوالے سے اعلان فرمایا تھا کہ جس میں عالی شان مسجد، مدرسہ، طبی ہاسپٹل، روحانی لائبریری، روحانی چلا گاہ، سما ہال، تربیتی ہال، یہ سب شعبہ جات کے حوالے سے میاں صاحب نے اعلان فرمایا تھا اور آپ لوگوں کو آگاہ کیا گیا تھا۔ تو ان تمام شعبہ جات کے حوالے سے آپ لوگوں کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں جو لوگ اپنا حصہ شامل کرنا چاہتے ہیں، میاں حضور دامت برکاتہم العالیہ کے پرسنل اکاؤنٹ میں وہ اپنے فنڈ جمع کرا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میاں حضور دامت برکاتہم العالیہ کے مریدین، محبین، معتقدین، بہت سارے ایسے احباب ہیں جو اس میں اپنا حصہ ملا رہے ہیں، اپنا حصہ شامل کر رہے ہیں۔ میری دعا ہے کہ جو لوگ اس میں اپنا حصہ شامل کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت کی خیر و برکتیں اور بھلائیاں عطا فرمائے۔ اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ جو جگہ لی جا رہی ہے، اس میں آپ ہی لوگوں کی بھلائی کے حوالے سے شعبہ جات تیار کیے جا رہے ہیں۔ اگر آپ لوگ اس میں اپنا حصہ شامل کرنا چاہتے ہیں، اپنی آخرت سنوارنا چاہتے ہیں، اپنے فنڈ میاں حضور دامت برکاتہم العالیہ کے پرسنل اکاؤنٹ میں بھیج سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جب آپ اپنے فنڈ جمع کرائیں تو رسید ضرور حاصل کریں۔ اور اس کے علاوہ میاں حضور دامت برکاتہم العالیہ کے تمام خلفاء جو اپنے اپنے ادارے چلا رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن یہ جو خانقاہ جس کا قیام کیا جا رہا ہے، جس میں میاں حضور واعظ فرماتے ہیں، تقریر فرماتے ہیں، اس کے لیے ایک الگ جگہ لی جا رہی ہے، جس میں آپ لوگوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ اس میں اپنا حصہ ملانا چاہتے ہیں تو ضرور اس میں اپنا حصہ ملائیں اور اپنی آخرت سنواریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب دی ترے دے جگ جگ جیوے سایا، جگ جگ جیوے سایا، جگ جگ جیوے سایا، جگ جگ جیوے سایا، جگ جگ جیوے، جگ جگ جیوے، جگ جگ جیوے سایا، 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 شیطان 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 شیطان